نتائج بھی ہمارے سامنے ہیں کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے، لہذا اگر توجہ کی جائے تو واقعی یہ مٹی بہت زرخیز ہے۔ جو گفتگو یہاں نوجوان لوگوں نے سنی ہے یا ان لوگوں نے سنی ہے جو پاکستان بننے کے بعد پیدا ہوا ہے، تو یہ اب انشاءاللہ تعالی ہم بہت جلد ایک اورل ہسٹری کی سیریز شروع کرنے والے ہیں جو تحریک پاکستان سے متعلق ایک سیریز ہے اور پنجاب یونیورسٹی سے متعلق ایک سیریز ہے، اور انشاءاللہ تعالی اس سیریز کا پنجاب یونیورسٹی سے متعلق پہلا لیکچر اگلے منگل کو راضی ہال میں ہوگا، جس میں پروفیسر شیخ امتیاز علی صاحب پنجاب یونیورسٹی کے بارے میں جو ان کی یادیں اس کے بارے میں بات کریں گے۔ تو ہمارے جو سابق وائس چانسلر صاحبان ہیں، سابق ڈین ہیں، سابق پرنسپل صاحبان ہیں مختلف کالجز کے، ان سب سے ہم درخواست کریں گے کہ وہ ہر ہفتے ہم ایک تقریب منعقد کریں گے جس میں وہ تشریف لائیں اور نوجوان لوگ ان کی باتیں سنیں، اور یہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو پھر ہم ٹرانسکرائب بھی کر لیں گے، کیونکہ ہر وقت اتنا وقت نہیں ہوتا بسا اوقات کہ آپ اپنی یادداشتیں لکھ سکیں، ہر شخص نہیں لکھتا اور لکھنے کے لیے چیزیں بھی بہت سی ہیں، تو کم از کم اگر ہم ان کو اورل ہسٹری کی حیثیت سے محفوظ کر لیں تو یہ ہمارے لیے بہت مفید ثابت ہوگا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں تاریخ کو نظر انداز کر کے پاکستان نے بہت زیادہ نقصان اٹھایا ہے۔ یہ غالباً ڈاکٹر مسرت عابد نے بات کی تھی کہ جو ہندو منی لینڈرز تھے، سود پہ جو پیسہ دیتے تھے، اب سود کی سخت ممانعت ہے اسلام میں، عیسائیت میں بھی اس کی سخت ممانعت ہے، اور مسلمان دنیا، اسلامی دنیا اور عیسائی دنیا نے اس اصول سے انحراف کر کے جو نقصان اٹھایا ہے، دنیا میں جتنی بڑی بڑی خونریزی اور مقاتلیں ہیں صرف اسی کا نتیجہ ہے، لیکن یہ بات تحقیق کرنے پر اور مطالعہ کرنے پر آپ کے منکشف اور واضح ہوتی ہے کہ کس طرح بینکاری نظام کے جو موجد اور مالک ہیں، چند خاندان ہیں، پچھلے 200-300 برس سے کیسے انہوں نے دنیا کو خلف شعار میں مبتلا کیا، اور پھر یہ تاریخ کتابوں میں پڑھائی نہیں جاتی، وہ یہ تاریخ شائع نہیں ہونے دیتے، جو مصنفین ہیں وہ خود کتابیں شائع کرتی ہیں، اور میں 1944 کی ایک کتاب دیکھ رہا تھا جس میں مصنف نے لکھا تھا کہ ہمارے جو علماء ہیں، ہمارے جو پروفیسر ہیں مغرب میں، انہوں نے اس بات پہ تحقیق کی ہے، لیکن ان کی کتابیں چونکہ وہ خود شائع کرتے ہیں، ان کی 1944 کا میں آپ کو بتا رہا ہوں، ان کی جو سرکولیشن ہے وہ 6-7 ہزار ہے، اور بینکاروں کے ایجنٹوں کی جو تحریر کردہ کتابیں ہیں جنہیں بڑے بڑے پبلشنگ ہاؤس شائع کرتے ہیں، اس وقت ان کی سرکولیشن اس نے 1 ملین بتائی ہوئی ہے، تو کہاں 10 لاکھ کتابیں اور کہاں 5 ہزار کتابیں، اور ہمیں اس توازن کو درست کرنے کے لیے پنجاب یونیورسٹی میں صحیح کرنی چاہیے۔ خواجہ صاحب نے جو بات کی بس اس کو پلے مان لے، ہر انسان خود کو درست کر لے، چھوٹے چھوٹے کام اپنے ٹھیک کر لے، اور اپنے مضمون میں مہارت حاصل کرنے کی اگر آپ کوشش کریں تو یہ بہت ہے۔ اپنے مضمون میں مہارت حاصل کرنے کے لیے آپ کو کردار میں تبدیلیاں پیدا کرنی پڑیں گی، اور آپ دیکھیں گے کہ جب آپ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو کر لیتے ہیں تو بالکل ٹھیک کہا خواجہ صاحب نے، پھر راستہ آگے نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ ایسے نہیں ہے کہ آپ انقلاب کا نعرہ لگانا شروع کر دیں، انقلاب کا نعرہ آپ ہوا میں نہیں لگا سکتے، آپ کے پاس اتنے لوگ ہی نہیں ہیں، مناسب تعداد میں مختلف میدانوں کے ماہرین ہی نہیں ہیں، اتنے ماہرین اقتصادیات ہی نہیں ہیں جو ان کا مقابلہ کر سکے، اتنے انجینئر نہیں ہیں، اور دنیا میں تخلیق علم میں مسلمانوں کا حصہ تقریباً 0 ہے، تو دنیا میں 1 ارب 40 سے 50 کروڑ مسلمان ہیں، اور مسلمانوں کے بارے میں کہتا ہوں کہ مسلمانوں کے ہاں اندھیرے کا یہ عالم ہے، اور میں اسلام کی بات بار بار اس لیے کروں کہ پاکستان اسلام کا قلعہ ہے، اور پاکستان اسلام کے بغیر نہ قائم رہ سکتا ہے نہ اس کے قائم رہنے کا جواز ہے، تو پاکستان کی اساس اور بنیاد اسلام ہے۔ تو میں ہمیشہ گڈین پولیا کا ذکر کرتا ہوں، جو ایک میڈیکل ڈاکٹر ہے، یہودی ڈاکٹر ہے، لیکن حقیقت کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں، یہ آسٹریلین ہے، اور اس کی کتابیں شائع کرنے سے بھی پبلشر انکاری تھے، اس نے 2007 میں ایک کتاب شائع کی ہے اوائڈیبل مورٹیلٹی، جو نوجوان یہاں بیٹھے ہیں بے شک اس کا نام لکھ لیں، پولیا POLYA گڈین GIDEON گڈین پولیا اوائڈیبل مورٹیلٹی، آپ ڈالیں گے گوگل سرچ میں تو آپ کے سامنے اس کی تحریریں آ جائیں گی۔ اس نے لکھا جی کہ میں نے یہ تخمینہ لگانے کی کوشش کی ہے کہ 1950 سے 2005 تک 55 برسوں میں ایسی کتنی اموات ہو گئیں
جو فطری نہیں تھیں, جنگ کی وجہ سے ہو گئیں, بد نظمی کی وجہ سے ہو گئیں, خانہ جنگی کی وجہ سے ہو گئیں, قحط کی وجہ سے ہو گئیں, وباؤں کی وجہ سے ہو گئیں, تو اس کے تخمینے کے مطابق ان 55 برسوں میں 1 ارب 30 کروڑ انسان بلا وجہ لقمہ اجل بن گئے. اس نے اس کے بعد لکھا ہے کہ اس میں سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ اس میں 60 کروڑ مسلمان ہیں. یہ 1950 سے 2005 تک ہے, یہ 60 کروڑ مسلمان ہیں. اس نے کہا جی ہم یہودی تو رونا روتے ہیں کہ ہمارے 60 لاکھ لوگ مارے گئے, ان کے 100 گنا زیادہ لوگ مارے گئے ہیں اور اس پہ کوئی آواز نہیں اٹھاتا. جب میں پروفیسروں سے بات کرتا ہوں تو ان کو چپ لگ جاتی ہے, جب میں جرائد سے رابطہ کرتا ہوں تو وہاں مجھے خاموشی ملتی ہے. تو پھر اس نے, اور یہ کسی مسلمان کو توفیق حاصل نہیں ہوئی, کسی مسلمان حکومت کو یہ توفیق حاصل نہیں ہوئی جو کچھ اب غزہ میں ہو رہا ہے, دوسری جگہوں پہ ہو رہا ہے, اس نے ناٹو اور امریکہ اور برطانیہ کی حکومتوں کے خلاف انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں مقدمہ دائر کر دیا ہے کہ یہ مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہیں. وہ تو کر رہے ہیں لیکن ہم کیا کر رہے ہیں؟ لہذا آپ سب کو اس طرف دھیان کرنا پڑے گا, ہم اتنے غافل کیوں ہیں. اور یہ نسل کشی کرانے والے ایس آئی نہیں ہیں, یہ امریکہ یا برطانیہ نہیں ہیں, یہ ان کو کنٹرول کرنے والے وہ منی لینڈرز ہیں جن کا انہوں نے ذکر کیا ہے, وہ بینکار ہیں, یہ چند خاندان ہیں جنہوں نے دنیا کی ساری دولت اکٹھی کر لی ہے, جنہوں نے مغرب کی حکومتوں اور سیاستدانوں کو خریدا ہوا ہے, اور جو مظالم انہوں نے عیسائیوں پہ ڈھائے ہیں. لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں ہے کہ روس کا بولشویک انقلاب سراسر یہودیوں کا انقلاب تھا. اس کی قیادت 1918-19 میں جو روس کی حکومت تھی, اس کے 556 اعلیٰ ترین افسرات کی فہرست سرکاری طور پہ شائع ہوئی, 556 میں 448 یہودی تھے. ان 448 میں 300 سے زائد ایسے تھے جو بادشاہت گرنے کے بعد امریکہ سے وہاں آئے تھے اور حکومت چلا رہے تھے. اور اس حقیقت کو 100 برس سے 1917 میں یہ نام نہاد انقلاب آیا تھا, یہ چھپایا ہوا لوگوں کو اور ہمیں بھی معلوم نہیں ہے. اور میں اکثر سوچتا تھا کہ برے صغیر کی تقسیم, لارڈ ماؤنٹ بیٹن جسے اچانک لارڈ ویبل ماؤنٹ بیٹن سے بہت بہتر انسان تھا, وہ مسلمانوں کے حق میں ماؤنٹ بیٹن سے بہتر تھا, اور ماؤنٹ بیٹن کو اچانک 47 میں یہاں بھیج دیا گیا. کیوں بھیج دیا گیا؟ اور میں یہ اکثر سوچتا تھا کہ آخر ایسٹ انڈیا کمپنی بھی تو ایک کارپوریشن تھی, اس کے پیچھے بھی یہی لوگ تھے, یہی خاندان تھے, لیکن ہم نے کبھی ایسا سوچا نہیں, کبھی ایسے تجزیہ نہیں کیا. تو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی جو بیوی تھی ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن, جس کا نہرو کے ساتھ معاشقہ سب کو معلوم ہے, ایڈوینا ماؤنٹ بیٹن کا باپ لارڈ ارنسٹ کیسل, دنیا کے بدترین بینکرز جو یہودی خاندان ہے روتھ سائز, ان کا پارٹنر تھا. وہ جرمنی سے انگلستان منتقل ہوا تھا اور اصلاً نسلاً یہودی تھا. اس کی بیوی جلدی مر گئی, اس کی بیوی 1901 میں مر گئی, اور ایڈوینا اس کی بیوی 1911 میں مری, ایڈوینا 1901 میں پیدا ہوئی, اور سر ارنسٹ کیسل 1921 میں مر گیا. تو 20-21 برس کی عمر میں اس وقت کے زمانے میں ایڈوینا کو 75 لاکھ پاؤنڈ کی جائیداد ملی. یہ میں آپ کو 1921 کی بات کر رہا ہوں. اور ایڈوینا کی تمام تر پرورش اپنے نانے کے گھر میں ہوئی تھی, اور وہ روتھ سائلز کا پارٹنر تھا. تو یہ ہندوستان میں جو فساد اور جو مقاتلے تھے, یہ اچانک ایسے نہیں ہوئے. اس کے پیچھے کبھی کوئی نہ کوئی کاغذات جب سامنے آئیں گے تو یہ بات ضرور سامنے آئے گی, کیونکہ دنیا کے ہر فساد میں انٹرنیشنل بینکرز کا ہاتھ ہے. لہذا یہ ممکن نہیں ہے کہ جہاں برطانیہ کا تسلط ہو وہاں. لارڈ پامسٹن 1857 میں جو وزیر اعظم تھا برطانیہ کا, جو ان کا خاص ایجنٹ تھا, اس نے حکم نامہ جاری کیا ہوا ہے کہ ایوری محمدن بلڈنگ مسٹ بی ریزڈ ٹو دا گراؤنڈ ریگارڈلیس آف اٹس آرکیٹیکچرل اور استھیٹک ویلیو. یہ میں نے خود پڑھا ہے جملہ, یہ اس نے لکھا ہوا. تو ہمیں ہوش کرنی چاہیے, ہمیں خود اپنے حالات درست کرنے چاہیے, اور ایک ہی کام ہے, ہمیں عالم اور سپاہی بننا چاہیے. ہم پہ فرض ہے ازروئے قرآن, فطرت کا مطالعہ اگر 750 آیا یا ہدایت کر رہی ہیں تو ازروئے قرآن, قرآن کا 8واں حصہ ہمیں ہدایت کر رہے کہ خدا کی بنائی ہوئی فطرت کی طرف دیکھو, اس کا مشاہدہ کرو, اس کا مطالعہ کرو, اس سے طلب عمل کرو, اور ہر شخص پر جہاد فرض ہے. تو لہٰذا یہ دو چیزیں ہیں جس کی طرف ہمیں توجہ کرنی چاہیے.
یہاں ماشاءاللہ بہت لوگ موجود ہیں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں لیکن سلیم صاحب یہاں تشریف فرما ہے جنہوں نے تحریک پاکستان دیکھا ہے خواجہ صاحب نے ذکر کیا ہے رفیق صاحب کنل اکرام اللہ صاحب بیٹھے ہیں ظہور عزیز صاحب تشریف فرما ہیں تو آپ سب سے ہم درخواست کریں گے کہ آپ اپنی اپنی باری پہ برائے مہربانی نئی نسل کو آگاہ کریں کیونکہ یہ تاریخ نہ ہمیں بتائی گئی ہے نہ ہمیں پڑھائی گئی ہے ہمیں اسکولوں میں جو پڑھایا گیا اس میں یہ مطلب جو بات خواجہ صاحب نے کی ہے شاذ و نادر ہی اسکولوں میں بتائی جاتی ہے کہ مسلم پانی الگ تھا اور ہندو پانی الگ تھا یہ باتیں نئی نسل کو معلوم ہونی چاہیے اور اپنے دشمن کو پہچاننا چاہیے اس کی اسٹرینتھ کو پہچاننا چاہیے اور اپنی کمزوریوں کو پہچاننا چاہیے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس بہترین ملک کو جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں انعام میں دیا ہے یہ انتہائی اسٹریٹجک ملک ہے ہر قسم کی دولت سے مالا مال ہے بلوچستان میں جو سونے کی کانیں ہیں اس میں ایک کان ہی $1 ٹریلین $1,000 بلین کی اس کی قیمت ہے تو ہم نے تو قرضے دینے ہیں $60-70 بلین لیکن ہمیں اس قابل ہونا چاہیے کہ ہم کانوں سے وہ سونا نکال سکیں اور ہم نکال سکتے ہیں اس کے لیے ہمارے جو اصحاب اقتدار ہیں ان کو یہ شعور ہونا چاہیے کہ ملک میں کیا کیا چیز موجود ہے اس کا کیا نقشہ ہے اور اسے کیسے دولت حاصل کرنی ہے تعلیم کے بغیر تخلیق علم کے بغیر پاکستان کا کوئی مستقبل نہیں ہے لہٰذا اس بات کو ہر شخص کو پلے باندھنا چاہیے اور ہر طالب علم کو ہر استاد کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنے میدان میں ایک ماہر بنے اور مغرب کے بہترین اسکالروں کے مقابلے پہ کھڑا ہو لیکن یہ یاد رکھیں کہ مغرب کی عیسائی آبادی کے اور مسلمانوں کے دشمن مشترک ہیں بلکہ یہودیوں کی بھی بہت سی تعداد کے دشمن مشترک ہیں یہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ ان بینکاروں کی جو زائنس لیڈرشپ تھی اس نے 1933 7 نومبر آپ جا کے گوگل میں ڈھونڈیں ٹرانسفر ایگریمنٹ ہٹلر کی حکومت سے 1933 7 نومبر کو یہ معاہدہ کیا تھا کہ 60,000 یہودی جرمنی سے فلسطین منتقل کیے جائیں گے اور اس وقت $10 کروڑ جو 1984 میں جب یہ کتاب پہلی دفعہ اور یہ بھی ایک یہودی اسکالر نے لکھی مسلمانوں نے تو کچھ نہیں کیا یہ بھی یہودی اسکالر ایڈون بلیک جس نے کتاب لکھی اور جس نے تحقیق کر کے یہ بات نکالی ہے کہ کس طرح یہ قیادت ہٹلر کے ساتھ ملی ہوئی تھی اور کیسے اس کو انہوں نے اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا ایڈون بلیک کی کتاب ہے ٹرانسفر ایگریمنٹ یہ بھی آپ ڈھونڈ لیں وہاں سے تو آپ کو پتہ چلے گا تو 60,000 یہودی منتقل اور اس نے 1984 میں لکھا تھا کہ آج کی قیمت سے یہ $80 کروڑ ہیں اور اب یہ $1 ارب بن گئے ہوں گے تو یہ ساری چیزوں سے آگاہی جو ہے بغیر مطالعے کے بغیر محنت کے نہیں ہوتی تو برائے مہربانی ان چیزوں پہ نگاہ رکھیں عوام امریکہ کے آپ کے دشمن نہیں ہیں عوام برطانیہ کے یا یورپ کے آپ کے دشمن نہیں ہیں نہ ہم ان کے مذہب کے دشمن ہیں ہمارے دشمن مشترک ہیں اور اس حقیقت کو جب تک آپ اچھی طرح پہچانیں گے نہیں اور ہمارے دشمنوں میں اور ہندوؤں کی قیادت میں ایک ہی چیز مشترک ہے دے آر منی لینڈرز سود خور ہیں دنیا کو سود کے ذریعے غلامی میں جکڑنے والے ہیں تو انشاءاللہ تعالی یہ ملک قائم رہے گا ہارڈ کنٹری کی بات آپ نے کی ہے ایک میں نے مضمون پڑھا تھا کہ پاکستان اسٹیٹ دیٹ ریفیوزز ٹو فیل اور انشاءاللہ تعالی یہ فیل نہیں ہوگی بہت بہت شکریہ آج کے اس سیمینار